देखिए अभी एक तो ये नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होंगे, शहबाज शरीफ उनको फेडरेशन में असिस्ट करेंगे। वो किस पोजीशन में? ये नहीं अभी मेरा ख्याल तय हुआ। लेकिन जाहिर है सबसे अहम चीज़ तो ये है कि वो मुक्तदरा और नवाज शरीफ के दरमियान जो तल्लुकात हैं उसको जो बेसिकली तो उसको लुक आफ्टर करेंगे। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने SIFC बना के तो इकनॉमिक मैनेजमेंट के अंदर भी वो शरीक हो गए हैं। तो चुनाचे जो भी हुकूमत आएगी, नवाज शरीफ की भी हुकूमत आती है तो अब उनको एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के ही हुकूमत करनी पड़ेगी। सवाल है कि दो ऑप्शन है ना। एक ऑप्शन है कि अगर तो हंग पार्लियामेंट आती है तो फिर तो पीपल्स पार्टी और नून लीग को मिल के हुकूमत बनानी पड़ेगी, जिसमें सदर जरदारी होंगे और वजीर आजम नवाज शरीफ होंगे। लेकिन अगर सिंपल मेजॉरिटी आती है नून की तो फिर वो पीपल्स पार्टी को क्यों शामिल करना चाहेंगे, फिर वो सिंध तक महदूद रहेगी। कोई अभी कोई सर्वे जो है वो मुअस्सर हुआ भी नहीं है। अभी तक जो बड़े सर्वेज होते हैं वो नहीं हुए। और इस वक्त जो सूरत हाल है शहरों की, उसमें डेफिनेटली PTI हमें आगे नज़र आ रही है मकबूलियत में। लेकिन होगा ये कि ये देहात के अंदर जब बड़े इलेक्टेबल्स नून के साथ आ जाएंगे तो फिर जो बड़े धड़े हैं देहात के वो चले जाते हैं उस कैंडिडेट के साथ। तो यही एडवांटेज जो है वो नून लेगी और इसी की बुनियाद पर उसके बंदे जीतेंगे। और दूसरी तरफ PTI सप्रेस्ड है, या तो उनका बंदा ही गायब है वहाँ पे और वर्कर भी गायब हैं, तो इसका भी एडवांटेज जो है वो नून को जाएगा। देते हैं स्पेशलिस्ट। तो नवाज शरीफ बेटी का मुस्तकबिल पंजाब में बनाएंगे? देखिए अभी ये नहीं पता कि मरियम और हमजा का रोल क्या होगा। लेकिन देखें अगर ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी नहीं लेती नून तो मुझे लगता है कि फिर वो अपना फैमिली का कोई चीफ मिनिस्टर नहीं बना सकेंगे। ये मेरा ख्याल है कि नून ये नहीं चाहती कि पीपल्स पार्टी से कोलिशन बनने की नौबत आए। वो चाहते हैं कि उनको सिंपल मेजॉरिटी मिले और वो हुकूमत जो है वो बनाए। लेकिन इस वक्त तक की जो सूरत हाल है, कल को सूरत हाल बदलेगी। नून के हक में पंजाब में सपोर्ट बढ़ेगी। उसकी वजह यह है कि धड़ेबंदियां जो हैं अब आहिस्ता आहिस्ता, चूँकि PTI के कैंडिडेट जो हैं वो कमज़ोर होंगे तो लोग ताकतवर की तरफ खिंचे जाएंगे और फिर 10-15% वोट जो होता है वो इक़्तिदार के साथ जाता है। तो जो फ्लोटिंग वोट जिसको हम कहते हैं, तो देहात के अंदर तो नून की अब स्ट्रेंथ जो है कुछ पहले से बेहतर हो जाएगी। और शहरों के अंदर अलबत्ता लोग फिलहाल पार्टी पॉलिटिक्स की बुनियाद पर तकसीम है। देखिए बलूचिस्तान तो अरसा दराज से मुक्तदरा की मर्जी से चलता है, कभी बाप होती है कभी कुछ और होता है। तो बलूचिस्तान में तो इस दफा किसको दे रहे हैं ये अभी नहीं पता। लेकिन जाहिर है एक तो यह है ना कि जिसको फेडरेशन देंगे, अब सिंध तो उसको नहीं मिल रहा। सिंध तो पीपल्स पार्टी को लगता है मिलेगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने अपने आप को रीइंफोर्स किया है और शायद मनवा लिया है कि सिंध में हमारे साथ गड़बड़ ना की जाए। तो बलूचिस्तान में अभी जंग जारी है। और केपी तो मेरा ख्याल है PTI के पास ही जाएगा। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदीद। मैं हूं लियाकत अंसारी और आज पाकिस्तानी सियासत और बदलते हालात पर बात करते हैं हम पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाई साहब से। सुहेल सर, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला सामने आ गया। PTI के साबिक चेयरमैन के बारे में फैसला ये था कि वो लाहौर, मियाँ वाली और इस्लामाबाद से 3 जगह से इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन आज वो इलेक्शन के लिए नाअहल हो गए हैं। देखिए आइडियलिज्म तो यही है और मेरी ख्वाहिश भी यह है कि इमरान खान साहब जो है वो इलेक्शन लड़े और उनको फेयर और लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। लेकिन अगर मुल्क के हालात देखें और वो पॉलिसियां देखें जिसके तहत मुल्क चल रहा है, तो अमलीयत पसंदी ये बताती है कि शायद इमरान खान साहब को इलेक्शन लड़ने नहीं दिया जाएगा और वो उससे पहले ये नाअहल भी हो जाएंगे और शायद इलेक्शन भी नहीं लड़ सकेंगे। तो जो एक साबिक चेयरमैन PTI की बात तो चले ठीक है कि उसके हवाले से तोशा खाना का फैसला है, लेकिन PTI के वो लोग जो किसी सजा में भी नहीं है, किसी केस में भी नहीं है या नामालूम में रखा हुआ है, उनके भी कागजात नामजदगी छीनने की अब बड़ी तेज से खबरें आ रही हैं। देखिए गुजारिश ये है कि ये बड़ी हमारे यहाँ बदकिस्मत रवायत है
آپ یاد کریں کہ 2018 میں بھی کچھ اسی طرح کی پریکٹس ہوئی تھی، لیکن اس دفعہ پریکٹس اس سے کہیں بڑھ گئی ہے۔ پہلے جو تھی بہت خفیہ پریکٹس ہوئی تھی، پتہ نہیں چلتا تھا، لیکن ہمیں چونکہ سارے الیکٹیبلز اور دوسرے لوگ ملتے رہتے تھے تو اس وقت بھی لوگوں پہ دباؤ ڈالے گئے، ان کو پرچے میں کیا گیا، ان کو تنگ کیا گیا کہ آپ نون چھوڑ دیں اور پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن لڑیں، تو یا ان کی وفاداریاں تبدیل کی گئیں۔ اس دفعہ تو اس سے بہت آگے بڑھ کے کیا جا رہا ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے اس کے رکنے کا کوئی فی الحال امکان نہیں نظر آتا۔ شاید الیکشن کمپین کے آخری دنوں میں کچھ لوگوں کو ریلیف مل جائے، لیکن پی ٹی آئی کو اپنے ویکسٹ کینڈیڈیٹ پر ہی جو ہے انحصار کرنا ہوگا، اور لوگوں کو اس ویک کینڈیڈیٹ کو ہی سپورٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ جو اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں ان کو شاید الیکشن نہ لڑنے دیا جائے۔ اچھا، پہلے یہ تصور کیا جا رہا تھا، خیال کیا جا رہا تھا کہ شاید جب الیکشن شیڈول آ جائے گا تو پھر ایک ماحول قدرے نرم ہو جائے گا، لیکن یہ تو الیکشن شیڈول کے بعد بھی ماحول قدرے نرم ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو پولنگ ڈے پہ بھی شاید ایسی ہی صورتحال ہو۔ نہیں، میرا خیال ہے پولنگ ڈے جو ہے وہ اس پہ کچھ ایسا گڑبڑ جو ہے وہ ناقابل برداشت ہو جاتی ہے لوگوں کے لیے۔ لوگ بھی نکلے ہوتے ہیں، چارجڈ بھی ہو چکے ہوتے ہیں الیکشن کمپین پہ، تو وہ میرا خیال ہے 1977 کے بعد کسی نے بھی پولنگ ڈے پہ کچھ نہیں کیا۔ پولنگ ڈے پہ عام طور پر جو پولنگ ہے اس کے درمیان گڑبڑ نہیں کی جاتی، کیونکہ 77 کے تجربے پہ سے یہ ثابت ہو گیا، کیونکہ حکومت الٹ گئی، اس کے نتیجے میں مارشل لا آ گیا، کہ اس کا ریئیکشن بہت ہوتا ہے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ پولنگ ڈے سے پہلے ہی 2018 میں بھی سب کچھ ہو گیا تھا، اور اب بھی پہلے ہی کوشش کی جائے گی، ہو جائے گی۔ ماسوائے اس کے کوئی خوشگوار صورتحال پیش آ جائے، کوئی پولنگ اسٹیشن پر ہنگامے ہو جائیں یا کچھ ہو جائے، پھر تو ہو سکتا ہے۔ ادروائز کوشش یہی حکومت کی یہی ہوتی ہے کہ یہ پرامن گزرے۔ اچھا، مسلم نون اقتدار سنبھالنے کے لیے آپ کو تیار لگتی ہے؟ اپنی انہوں نے جو ہے پاور کو کنٹرول کرنے کے لیے جو پالیسیز ہوتی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ان لائن پہ اب کام کر رہے ہیں، کوئی یقین ہے کہ اقتدار ہر صورت ہی ان کا ہے، یا ابھی بھی کوئی سرپرائز ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کی صورت میں؟ میرا خیال ہے کہ نون یہ نہیں چاہتی کہ پیپلز پارٹی سے کولیشن بننے کی نوبت آئے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو سمپل میجارٹی ملے اور وہ حکومت جو ہے وہ بنائیں، لیکن اس وقت تک کی جو صورتحال ہے، کل کو صورتحال بدلے گی، نون کے حق میں پنجاب میں سپورٹ بڑھے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دھڑے بندیاں جو ہیں اب آہستہ آہستہ، چونکہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ کمزور ہوں گے تو لوگ طاقتور کی طرف کھنچے جائیں گے، اور پھر 10-15% ووٹ جو ہوتا ہے وہ اقتدار کے ساتھ جاتا ہے، تو جو فلوٹنگ ووٹ جس کو ہم کہتے ہیں، تو دیہات کے اندر تو نون کی اب اسٹرینگتھ جو ہے کچھ پہلے سے بہتر ہو جائے گی، اور شہروں کے اندر البتہ لوگ فی الحال پارٹی پالیٹکس کی بنیاد پہ تقسیم ہے، وہاں ابھی انپرڈکٹیبلٹی ہے کہ وہ کیا لوگ خوف کی وجہ سے گھر رہیں گے، یا اس دن خوف کا جو ہے توڑ کے خوف کو باہر نکلیں گے۔ اچھا، جو سروے آ رہے ہیں وہ کسی ادارے کا بھی ہو، کسی چینل کا بھی ہو، یا این جی اوز کے ہوں، اس میں تو نون کی جو کہہ لیں کہ مقبولیت نہیں نظر آ رہی۔ قبولیت کی الگ بات ہے، جو مقبولیت ہے وہ کسی سروے میں بھی ہم نہیں دیکھ رہے کہ این جی او نے کروایا ہو، کوئی اور تنظیم ہو جس نے کروایا ہو، یا کسی صحافتی ادارے کا ہو۔ نہیں، دیکھیں کوئی سروے جو ہے وہ مؤثر ہوا بھی نہیں ہے، ابھی تک جو بڑے سرویز ہوتے ہیں وہ نہیں ہوئے، اور اس وقت جو صورتحال ہے شہروں کی، اس میں ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی ہمیں آگے نظر آ رہی ہے مقبولیت میں، لیکن ہوگا یہ کہ یہ دیہات کے اندر جب بڑے الیکٹیبلز نون کے ساتھ آ جائیں گے تو پھر جو بڑے دھڑے ہیں دیہات کے وہ چلے جاتے ہیں اس کینڈیڈیٹ کے ساتھ، تو یہی ایڈوانٹیج جو ہے وہ نون لے گی، اور اسی کی بنیاد پر اس کے بندے جیتیں گے۔ اور دوسری طرف پی ٹی آئی سپریسڈ ہے، یا تو ان کا بندہ ہی غائب ہے وہاں پہ، اور ورکر بھی غائب ہیں، تو اس کا بھی ایڈوانٹیج جو ہے وہ نون کو جائے گا۔ یا تو یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہوتی تو شاید یہ جو آپ سرویز کہہ رہے ہیں یا جو اندازے لگا رہے ہیں پھر درست ثابت ہو جاتے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب دوسری طرف پی ٹی آئی کا ویکسٹ کینڈیڈیٹ ہوگا اور ورکر بھاگے ہوئے ہوں گے، غائب ہوں گے، تو پھر کیا نتیجہ آئے گا؟
اچھا یہ بتائیے کہ بلوچستان کی صورتحال کیسے بدلی؟ یہ وہاں تو یکدم جو ہے وہ الیکٹیبلز پہلے نون لیگ کی طرف جا رہے تھے، پھر پیپلز پارٹی کی طرف آنے شروع ہو گئے. کیا بلوچستان نون لیگ کو نہیں دینے کا فیصلہ ہوا ہے؟ دیکھیں، بلوچستان تو عرصہ دراز سے مقتدرہ کی مرضی سے چلتا ہے. کبھی باپ ہوتی ہے، کبھی کچھ اور ہوتا ہے. تو بلوچستان میں تو اس دفعہ کس کو دے رہے ہیں یہ ابھی نہیں پتا، لیکن ظاہر ہے ایک تو یہ ہے نا کہ جس کو فیڈریشن دیں گے، اب سندھ تو اس کو نہیں مل رہا. سندھ تو پیپلز پارٹی کو لگتا ہے ملے گا، کیونکہ پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو ری انفورس کیا ہے اور شاید منوا لیا ہے کہ سندھ میں ہمارے ساتھ گڑبڑ نہ کی جائے. تو بلوچستان میں ابھی جنگ جاری ہے. اور کے پی تو میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے پاس ہی جائے گا. اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت مقتدرہ جسے ہم کہتے ہیں وہ مکمل طور پر نواز شریف کو ان کی خوشنودی حاصل ہے یا ان کی سپورٹ حاصل ہے؟ الیکشن کے بعد بھی یہ سپورٹ رہے گی یا پھر الیکشن کے بعد اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹ جائے گی اور نواز شریف کو کہے گی کہ اب اپنے بل بوتے پہ حکومت کریں؟ دیکھیں، اس وقت جو ہے یہ پہلی دفعہ ہوا ہے تاریخ میں کہ پہلے اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ بہت سارے معاملات میں دخل دیتی تھی، لیکن خاص کر جو اکانومی ہے اس سے دور رہتی تھی، کیونکہ شاید وہ سمجھتے تھے کہ ہمیں اس کا پتہ بھی نہیں ہے. اور حکومت ایک طرح سے اکنامک مینجمنٹ ہی کر رہی ہے 1985 کے بعد سے. لیکن اس دفعہ انہوں نے SIFC بنا کے تو اکنامک مینجمنٹ کے اندر بھی وہ شریک ہو گئے ہیں. تو چنانچہ جو بھی حکومت آئے گی، نواز شریف کی بھی حکومت آتی ہے تو اب ان کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ہی حکومت کرنی پڑے گی. اب شاید وہ بہت انڈیپینڈنٹ جو فیصلے تھے وہ نہ کر سکیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر ایک کو ساتھ لے کے چلیں گے، اسٹیبلشمنٹ کو، مقتدرہ کو، تو تبھی فیصلے تھرو ہوں گے، کیونکہ SIFC پہلے سے موجود ہے. تو اس کا مطلب پیپلز پارٹی کا اب سکوپ صرف سندھ تک ہی محدود ہے؟ نہیں، جو دیکھیں نا، اب سوال ہے کہ دو آپشنز ہیں نا. ایک آپشن ہے کہ اگر تو ہنگ پارلیمنٹ آتی ہے تو پھر تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو مل کے حکومت بنانی پڑے گی، جس میں صدر زرداری ہوں گے اور وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے. لیکن اگر سمپل میجارٹی آتی ہے نون کی تو پھر وہ پیپلز پارٹی کو کیوں شامل کرنا چاہیں گے؟ پھر وہ سندھ تک محدود رہے گی اور شاید فیڈریشن میں وہ پھر اپوزیشن میں بیٹھے گی. نہیں تو کل کو پیپلز پارٹی اور جو پی ٹی آئی جتنی بھی تعداد میں اندر آتی ہے ہاؤس کے، وہ پھر اپوزیشن تو انہیں چنے نہیں چبوا دے گی نون لیگ کو؟ مشکل ہوئے گا اگر پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بیٹھی اور ساتھ پی ٹی آئی کے بھی چاہے 20-25 ہی لوگ ہوں. دیکھیں، ویسے تو 40-50 ہوں گے، لیکن جو ہے شاید وہ سارا سٹے نہ کر سکیں، 20-25 توڑ لیے جائیں گے. تو جو 20-25 بھی ہوں گے وہ بھی پارلیمنٹ میں پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے اگر اپوزیشن میں ہوئے وہ سارے، تو ڈیفینیٹلی ٹف ٹائم دیں گے اور حکومت چلانا پھر مشکل ہو جائے گا. کپتان کی لیکن ایک بات ہے، یاد رکھیں کہ پاکستان میں جو اپوزیشن کی تحریک ہے نا، اس کو بھی اگر مقتدرہ کی سپورٹ نہ ہونا تو وہ چل نہیں پاتی. ہم نے دیکھا ہے کہ نواز شریف کا جو عدلیہ کا لانگ مارچ تھا، اس میں بھی اگر مقتدرہ کی سپورٹ نہ ہوتی یا جنرل کیانی جو ہے وہ یہ امپلیمنٹ نہ کرواتے تو شاید وہ تحریک ناکام ہو جاتی یا جو گجرانوالا سے آگے ہی نہ جا سکتی. اچھا، نون لیگ نے کیا پاور شیئرنگ کی ہے ودن خاندان؟ شہباز شریف، مریم، حمزہ، نواز شریف، ان چاروں میں کیا تقسیم پاور شیئرنگ نظر آ رہی؟ کون کہاں پہ بیٹھے گا؟ دیکھیں، ابھی ایک تو یہ نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم ہوں گے، شہباز شریف ان کو فیڈریشن میں اسسٹ کریں گے. وہ کس پوزیشن میں؟ یہ نہیں ابھی میرا خیال طے ہوا، لیکن ظاہر ہے سب سے اہم چیز تو یہ ہے کہ وہ مقتدرہ اور نواز شریف کے درمیان جو تعلقات ہیں اس کو جو بیسیکلی تو اس کو لک آفٹر کریں گے. اور باقی جو ہے ایڈوائزر آن اسٹیبلشمنٹ افیئرز نہیں، ایڈوائزر تو نہیں ہوں گے، لیکن بہرحال وفاقی وزیر ہوں گے. دیکھیں کیا ان کو عہدہ دیتے ہیں اسپیشلسٹ. تو نواز شریف بیٹی کا مستقبل پنجاب میں بنائیں گے؟ دیکھیں، ابھی یہ نہیں پتا کہ مریم اور حمزہ کا رول کیا ہوگا، لیکن دیکھیں اگر اوور ویلمنگ میجارٹی نہیں لیتی نون تو مجھے لگتا ہے کہ پھر وہ اپنا فیملی کا کوئی چیف منسٹر نہیں بنا سکیں گے. یہ ننھی سی جماعت جس نے پی ٹی آئی کے جنم لیا اس کوکھ سے، اس کا کیا مستقبل؟ آئی پی پی حکومت میں اکاموڈیٹ ہوگی.
2-3 वजारतों के साथ ये अगर इतने हाँ, लोग। उनके बंदे बड़े लायक हैं। जो तरीन साहब बड़े लायक हैं, अपना क्या नाम है, अलीम खान साहब बड़े लायक हैं। लेकिन तो उस लायक लोगों की जो है उनकी सर्विसेज से फायदा उठाया जाएगा। लेकिन सीट एडजस्टमेंट में अभी तक आज के दिन तक उन्होंने उनके साथ कोई अभी ऐसा कोई एग्रीमेंट नहीं किया। मेरा ख्याल है आने वाले दिनों में कर लेंगे। उनके लिए नून जो है वो अकोमोडेट कर लिए, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं देंगे। नून जो है वो बड़ी सोच समझ के सबके साथ कर रही है। आप देखें काफ लीग के साथ जो उन्होंने किया है वो भी 2 सीटों का अभी तक क्लियर हुआ है, शाफी और सालिक का। शाफे और सालक का। तो तारिक यहाँ भी बशीर चीमा को नहीं दे रहे। तारिक बशीर चीमा साहब को दे रहे हैं। नहीं, शाफे तो नीचे है ना, हाँ, कौमियत की तो 2 ही सीटें बिल्कुल, हुई हैं। बिल्कुल। तो इसी तरह जो है अब देखें क्या होता है। अच्छा, जेल में इस दफा बड़ी तादाद में जेल से लोग इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, लेकिन शायद सुना जा रहा है कि कोई एक ऐसा केस भी लग गया है कि जिसमें जो 9 मई में मुलव्वस लोग हैं उनको शायद जेल से भी इलेक्शन लड़ने की इजाजत ना मिले, बेशक उन्हें सजा हो या ना हो। नहीं, मेरे इल्म में नहीं है कि कोई ऐसा कानून बन रहा है, लेकिन बज़ाहिर यही लगता है कि वो नहीं लड़ेंगे। तो पीटीआई का मुस्तबिल अभी जद्दोजहद ये लंबा अरसा ऐसे ही लग रहा है सियासी पार्टियों को। दूसरा यह है कि पीटीआई को भी कुछ अपने अंदर हर वक्त जो होता है ना, मतलब मोहतरम नवाज शरीफ साहब जब जनरल मुशर्रफ के ज़माने में जद्दा गए तो उन्होंने क्या किया? सबसे पहले उन्होंने मीडिया से सुलह की, उसी मीडिया से जिससे वो लड़के गए। तो उन्होंने उस मीडिया से सुलह की, उनसे राब्ते किए, उनसे मामलात तय किए। फिर इसी तरह उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो से सुलह की, जिसके खिलाफ वो जो है वो एहतसाब करते रहे थे और फैसले भी हुए थे, और ये तो 2 काम किए। फिर वो वापस आ सके 2007 में। लेकिन साबिक चेयरमैन पीटीआई ने भी कुछ कुर्बानी दी, एक दर्जा पीछे हटे, चेयरमैनशिप छोड़ी, बैरिस्टर गोहर जैसा नरम चेहरा जो है, सॉफ्ट इमेज सामने लाए, अली जफर जैसा एक धीमे मिजाज का आदमी सामने लाए हैं, तो फिर भी कबूलियत फिर भी नहीं है अभी। नहीं, ये अच्छे स्टेप्स लिए हैं, लेकिन इसी तरह के मजीद स्टेप्स भी उन्हें लेने चाहिए। मीडिया से जो ज्यादतियाँ हुई हैं उनका मदावा करना चाहिए। उन्हें ये कहना चाहिए कि आइंदा मैं ये नहीं करूँगा। इसी तरह जिन जजेस के खिलाफ जो है वो रेफरेंस, जैसे फायज ईसा है या और लोगों के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हुई हैं उनके दौर में, और जिस तरह वो उस वक्त की मुक्तदरा के साथ मिल के सारी सोसाइटी के साथ करते रहे हैं, अपोजिशन के साथ करते रहे हैं, इसकी भी तो उन्हें, अब मुक्तदरा उनके खिलाफ कर रही है तो किस तरह से वो जस्टिफाई करते हैं अपना वो करना। तो ये उन्हें तब्दीली लानी चाहिए। और स्पेस, इसी तरह जो लोग उनकी पार्टी के अंदर बैठ के फौज को गालियां निकाल रहे हैं, ये कर, इससे कोई फायदा नहीं हो रहा, या साफियों की ट्रोलिंग कर रहे हैं, तो इससे नुकसान हो रहा है इमरान खान को। इमरान खान तो चाहते हैं फौज के साथ मिलकर हुकूमत करना, वो 10 दफा ये कह चुके हैं। तो ये जो लोग हैं ये पीटीआई को इक़्तिदार से दूर रखने की साजिश कर रहे हैं। जरूरत इस बात की है कि पीटीआई अपने आप को कुछ काबिल कबूल बनाने के लिए इक़दामात ले। ये थे सुहेल वड़ैच जो वाज़ेह तौर पर कह रहे थे कि तब्दीली की ख्वाहिशमंद जो पीटीआई है उसे अपने रवैयों में भी तब्दीली लानी चाहिए, वरना उनकी जद्दोजहद जो है वो तवील हो सकती है। उसके लिए उन्हें खुद आगे बढ़कर मजीद इकदामात ऐसे करने चाहिए जिससे एक मुफाहमत का माहौल बन सके। मुझे नाज़रीन इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।